السلام علیکم. نمسکار. آج کی تازہ خبریں. آج کے مکھیہ سماچار اس پرکار ہیں. ایک ہندوستانی اور ایک پاکستانی کے درمیان ایک عجیب مسئلہ اٹھا ہے. ایک جٹل سمسیا. ہمارے نامہ نگار کا کہنا ہے کہ دونوں اشخاص پڑوس ہیں. ہمارے وشیش سنواددا ان کے پائیں باپ کو ایک ایسی حد تک تقسیم کرتی ہے جس کو پار کرنا مشکل نہیں. سمسیا کا جڑ اس پرکار ہے. بھارتی ویکتی کے پاس ایک مرغی ہے اور ہر دن وہ اپنے گھر کے سامنے ادیان میں جھانک کر دیکھتا ہے کہ مرغی نے انڈے اتپن کیے ہیں یا نہیں. سنواددتا بتاتے ہیں کہ وجہ کچھ اس طرح تھی. انڈے لینے کے وچار سے اٹھے پاکستانی ایک بے حد حب الوطن مرغی کا مالک تھا اور وہ ہر روز صبح اٹھ کر پہلی چیز یہ معلوم کرتا تھا کہ مرغی نے انڈا دیا یا نہیں. تتپشچات انہوں نے یہ بھی نامہ نگار کا یہ کہنا ہے انڈے کو اپنے پریوگ کے لیے عجیب حادثہ پیش آیا. اس کارن انہوں نے پاکستانی ویکتی کو اپنا پاکستانی حد پار کی کہ مرگی ان کی سمپتی اور انڈا ہندوستانی پر پاکستانی ویکتی نے کہا کہ مرگی بھلے ان کی ہو پرنتو ادیان تو کیا دیکھتا ہے کہ انڈا اس کی حدوں سے باہر.
की कलाई टूट गई, दरिया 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 की कलाई टूट गई। He reminds me of my old driver at home. He talks too much, but he is very warm and immediately got to talking with me and telling me stories, in return to which he told me that it's very important to get proper sleep and eat proper food, because if you don't eat proper food, you can get an ulcer. मेरे नबियों की गवाही, किसको तो नहीं मानते, और कल्पियों अमीनियों अकीमियों की बात मानते।